بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رات کو بچوں کو یہ نہ کہو کہ صبح سکول جانا ہے، بلکہ ایسے کہو کہ صبح فجر کی نماز پڑھنی ہے. سو جاؤ، یوں دین سے محبت پیدا ہوگی. الفاظ بدلو، سوچ بدلے گی. اپنی اولاد کے لیے سہولیات، زندگی سے زیادہ تربیت کی فکر کرو. پرندے اپنے بچوں کو پرواز کرنا سکھاتے ہیں، گھونسلے بنا کر نہیں دیتے. اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے. میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے.